بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. محترم سامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. میں آپ سے ایک عظیم قسم کا وظیفہ، جو بہت ہی تکلیف دہ اور پریشان کن بیماری کے لیے ہے، وہ بیماری ہے گردے میں پتھری ہو، پتے میں ہو یا مثانے میں ہو، یہ جہاں کہیں بھی ہو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے، اس کی درد بہت شدید ہوتی ہے. اس بیماری کے خاتمے کے لیے میں آپ سے وظیفہ شیئر کرتا ہوں. اس وظیفے کو توجہ سے سنیں. اگر کوئی اس بیماری کے اندر مبتلا ہے تو یہ وظیفہ کرے، اور اگر خود نہیں تو اور کئی دوست احباب رشتہ دار اس بیماری کے اندر مبتلا ہیں تو اس کو بتائے. کسی کو بتانا، تکلیف کو دور کر دینا، کسی کے ساتھ ہمدردی کرنا، یہ انسان کی ایک بہت بڑی صفت ہے، اور اس صفت پر عمل کرنے والے سے اللہ راضی ہوتے ہیں. وظیفہ توجہ سے سن لیں. یہ آیت مبارکہ پہلے سپارے کے اندر سورہ بقرہ کی 74 نمبر آیت ہے. اس آیت مبارکہ کو آپ نے فجر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر تین تین مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں اور پانی کے اوپر دم کر دیں. پانی یا تو آپ اتنا رکھ لیں کہ جتنا پورے دن میں آپ پی سکیں، اگر اتنا نہیں رکھ سکتے تو اس پانی میں جتنا پئیں اتنا اور ڈالتے رہیں. دونوں طریقے بہتر ہیں، یا تو تین چار بوتلیں اکٹھی رکھ لیں، اور یا ایک ہی بوتل رکھیں، اس میں جتنا پئیں اتنا اور ڈالتے رہیں. اسی طرح آپ نے مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد پھر دم کرنا ہے، اور پانی کو زیادہ سے زیادہ پینا ہے. یہ ڈاکٹر بھی بتاتے ہیں کہ پتھری ہو تو پانی زیادہ مقدار میں پیا جائے، اس کی وجہ سے پتھری ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو کر نکل جاتی ہے. لیکن یہ وظیفہ جب آپ کریں گے تو اس پانی کی طاقت بڑھ جائے گی، وہ دوائی کا کام دے گا انشاءاللہ. آپ کی پتھری جو ہے وہ چند دنوں میں ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو کر نکل جائے گی. یہ وظیفہ مستقل اور مسلسل آپ نے 21 دن کرنا ہے، اور اگر 21 دن کرنے کے باوجود آپ کو یہ شک ہو کہ تھوڑی بہت کثر رہتی ہے، ابھی پوری طرح سے پتھری نہیں نکلی، تو آپ 7 دن مزید اور بھی کر سکتے ہیں. زیادہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے، اللہ رب العزت نے خود اس کے اندر فرمایا لما یحبت من خشیت اللہ،
وہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے بعض ایسے پتھر ہیں جو ٹوٹ جاتے ہیں اور گر جاتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ آپ کے گردے یا پتے یا مسانے میں جو پتھر ہے یہ بھی اللہ کے ڈر کی وجہ سے ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو کر نکل جائے گا. وظیفہ دوبارہ سمجھ لیں، بہت آسان سا ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 74 ہے پہلے سپارے کے اندر. سورہ بقرہ آپ کو پتا ہے کہ 250 سپاروں کے اندر ہے، سب سے لمبی سورت ہے، اس لیے میں نے سپارہ بھی بتا دیا تاکہ آپ کو تلاش کرنے میں ڈھونڈنے میں دقت نہ ہو، آسانی سے مل جائے. یہ آیت نمبر 74 ہے اور پہلے سپارے کے اندر یہ آیت موجود ہے. آپ نے فجر کی نماز کے بعد اسی آیت مبارکہ کو اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر 41 بار پڑھنا ہے اور پانی پہ دم کرنا ہے. اور اسی طرح پھر مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد، جس نماز کے بعد آپ کو آسانی سے ٹائم مل جائے، سہولت سمجھے، مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد آپ دوبارہ اسی پانی کو دم کریں. یہ پانی مسلسل آپ نے زیادہ مقدار میں پینا ہے. تو وہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ یا ایک ہی بوتل رکھیں، جتنا پئیں اس میں پانی ڈالتے رہیں، یا زیادہ 3-4 بوتلیں رکھ لیں. تو دونوں طریقے سے درست ہے. انشاءاللہ پتھری کا نام و نشان نہیں رہے گا، یقیناً آپ کو فائدہ ہوگا. ایک بات اور سمجھ لیں، بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں ہم نے بہت وظیفے کیے لیکن فائدہ نہیں ہوتا. اب اصل بات سمجھنے کی یہ ہے کہ وظائف کے اندر کوئی شک نہیں ہوتا، ان کی طاقت کے اندر کوئی شک نہیں ہوتا، ان کے فائدے کے اندر کوئی شک نہیں ہوتا. یہ ہماری اپنی کوئی خامی ضرور ہوتی ہے، ہمارے پڑھنے میں نقص ضرور ہوتا ہے، بعض دفعہ الفاظ صحیح نہیں ہوتے، اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ یقین کے اندر وہ مضبوطی جو صحیح معنوں میں ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتا. یقین بھی کمزور ہوگا تب بھی فائدہ نہیں ہے، اور اگر اس کے ساتھ ہم نمازیں نہیں ادا کریں گے تو تب بھی فائدہ نہیں ہوتا. ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا پڑے گا، یقین بھی مضبوط ہو اور جو وظیفہ پڑھا جاتا ہے اس کے الفاظ بھی درست ہوں، اور ان چیزوں کے ساتھ نماز کی پابندی بھی ہو، انشاءاللہ 100% ہر وظیفہ فائدہ دے گا. تو جو لوگ اس پریشانی کے اندر، اس بیماری کے اندر مبتلا ہیں وہ یہ وظیفہ ضرور کریں، اور جو اس بیماری میں نہیں ہیں، سنتے ہیں کہ اس کی بڑی تکلیف ہے، کسی دوست کو تکلیف ہو، کسی رشتہ دار کو ہو، کسی بھائی کو ہو، کوئی محفل میں بات کر دے کہ مجھے یہ تکلیف ہے، تو آپ یہ وظیفہ اس کو ضرور بتا دیں. یہ صدقہ جاریہ ہوگا، اللہ اس کو شفا دیں گے اور آپ کو مفت میں ثواب اور اس کا اجر ملے گا، اللہ آپ سے راضی ہوں گے. ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ ہم پھر کسی نئے وظیفے یا نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.